यूनिवर्सिटियाँ बननी चाहिए, गवर्नमेंट को नहीं बनानी चाहिए इस वक्त ज़्यादा यूनिवर्सिटियाँ, और क्योंकि रिसोर्सेज नहीं है, प्रेशर है फाइनेंशियली। अभी जो एक्सेप्शन कोई अभी जिस तरह नई फील्ड आ रही हैं, नई टेक्नोलॉजीज आ रही हैं, उसके ऊपर ज़रूर लाना चाहिए कुछ ना कुछ। लेकिन जैसा ज़्यादा अभी यूनिवर्सिटियाँ पब्लिकली, अगर पैसे हैं तो ज़रूर लाएँ, पैसे नहीं है तो फिर नहीं अभी शुरू करना चाहिए, क्योंकि इस वक्त सिटिंग यूनिवर्सिटियों के फाइनेंशियल क्राइसिस। अच्छा प्राइवेट सेक्टर आगे आए, अच्छे रिसोर्सेज उनके पास होते आए, बनाएं, अच्छा है, कंपटीशन बढ़ेगा। और उसका बड़ा अच्छा सिस्टम है, हमारी वेबसाइट पे पड़ा हुआ है कि यूनिवर्सिटी बनानी है तो क्या चाहिए, इंस्टीट्यूट बनाना है डिग्री वेटिंग तो क्या चाहिए, कैंपस बनाना है तो उसके लिए मैंने अलहमदिल्ला मैंने क्या HEC हायर एजुकेशन सेक्टर ने, हमारे कमीशन ने अप्रूव, हमने सारी पॉलिसीज़ बना के, डिस्कस करके, कंसल्टेशन से अप्रूव करके नोटिफाई कर। मेरी ख्वाहिश है, अल्लाह करे जो 4 महीने मेरे रह गए हैं, कि मैं ऐसा एक कल्चर क्रिएट कर जाऊं कि ह्यूमन इंटरेक्शन कम से कम हो जाए, जहाँ लोग आ जाके मांगेंगे चीज़ ना, फिर उसमें दूसरे फैक्टर शामिल होना शुरू हो, कोई वाकफियत ले आएगा, कोई दुश्मनी ले आएगा कुछ, या फिर पैसे का मसला ले आएगा, 2 नंबर काम शुरू हो जाएंगे। उसको ख़त्म करना चाहिए। टेक्नोलॉजी इतनी अच्छी आ गई है, हर चीज़ ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए। तो मैंने जो टारगेट दिया हुआ है कि इंशाल्लाह 2-4 छोटे छोटे रह गए हैं, वो आ जाएँ अगले 1-1.5 महीने में, तो फिर हमने यूनिवर्सिटियों को बिठा के एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग करना है, साइन ऑफ करना है हम सब ने, कि आप ऑटोनोमस बॉडी हैं, आप डिपार्टमेंट खोलना चाहते हैं, यूनिवर्सिटी का कैंपस बनाना चाहते हैं, जो ये की लीगल रिक्वायरमेंट है पूरी करें, साइन करें कि आप अपनी जिम्मेदारी पे सारा कुछ करेंगे। हाँ, जहाँ हमें शिकायत मिली ग्रास वायलेशन की, उधर ही जाके उधर बंद कर देंगे, नो एक्सेप्शन। सर प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ की फ़ीसिस का क्या मेकनिज़म है? क्योंकि वहाँ पर हम देखते हैं बहुत ज़्यादा फ़ीसिस जो हैं वो ले रहे होते हैं स्टूडेंट्स से, और पेरेंट्स दे भी रहे होते हैं। तो क्या उनका कोई मेकनिज़म है, बनाया गया है? लेकिन जनरली हमने जो प्राइवेट सेक्टर के साथ इनिशियल हमारी सेटिंग है, वो ये है कि जो भी आप अर्निंग करेंगे, एटलीस्ट 10% आप उन बच्चियों को स्पॉन्सर करेंगे जो अफोर्ड नहीं कर सकते। ठीक हो गया। और जिसी तरह हम यूनिवर्सिटी या पब्लिक सेक्टर में हम नीड बेस्ड स्कॉलरशिप देते हैं, इसी तरह इंश्योर कराते हैं कि बच्ची जो मेरिट पे यूनिवर्सिटी पे आ जाए, फिर इस वजह से ना जाए कि उसके पास पैसे नहीं है फीस देने के। एक्सेप्शन हो सकती हैं, क्योंकि पूरा इतना बड़ा सेटअप है पाकिस्तान। दुनिया में भी मार्केट इज़ डिसाइडिंग द फी। चॉइसेस है, आपकी चॉइस है कि आप मुख्तार यूनिवर्सिटी में पढ़ें, या हार्वर्ड में जाके पढ़ें, या लम्स में पढ़ें, या आगा खान में पढ़ें, या कायद आज़म में पढ़ें, या पंजाब यूनिवर्सिटी में पढ़ें, या इधर नस्ट में पढ़ें, या फास में पढ़ें। और हर एक की अपनी वैल्यू है जो मार्केट डिटरमिन करती है। तीसरा बात यह है कि हायर एजुकेशन इज़ एक्सपेंसिव प्रोपोजिशन, इट इज़ नॉट फ्री। देखें, ठीक है, हमारा कानून कहता है कि 16 साल की एज तक फ्री एजुकेशन होनी चाहिए, बिल्कुल होनी चाहिए, जो अभी नहीं है मेरा ख्याल है। लेकिन ऊपर जो है वो चॉइसेस की बात है। रिसोर्सेज हैं तो करें, या गवर्नमेंट रिसोर्सेज डाले, समबडी हैज़ टू पे फॉर दैट, या सोसाइटी दे, या पेरेंट्स दे, या गवर्नमेंट दे, या जिनको चाहिए, सर इंडस्ट्री है उसको चाहिए, मुझे इस फील्ड के लोग चाहिए, तो वो स्कॉलरशिप दे और बच्चों को ट्रेन करे। तो किसी ने देने हैं पैसे, हैं ज़्यादा फीसें मैं मानता हूँ, लेकिन साथ देखा जाए तो फिर जो सैलरी स्ट्रक्चर है, जो रिटेंशन फीस आपको देनी पड़ती है, अच्छे लोग नहीं टिकते बंद, और मुकाबला भी सख्त है। और वैसे भी ये क्लस्टर बड़े शहरों में ही है, आप थोड़ा बहुत आगे भी जाएँ तो फिर इतना मसला नहीं। अच्छा सर, बतौर चेयरमैन क्या समझते हैं तुलबा यूनियंस जो हैं उन पे पाबंदी हटनी चाहिए, बहाल होनी चाहिए? और उसके साथ साथ सर हम ये भी देखते हैं, पंजाब यूनिवर्सिटी को देख लें, कायद आज़म यूनिवर्सिटी देख लें, तुलबा यूनियंस के हवाले से अमन व अमान की सूरत हाल या तालीमी सरगर्मियाँ जो थी वो भी रुकावटों का शिकार रहीं। तो क्या समझते हैं कि तुलबा यूनियन एक हेल्दी एक्टिविटी है, होनी चाहिए बहाल? देखें, तुलबा की ये जो ग्रूमिंग है ये बहुत ज़रूरी है, और कल उन्होंने आके संभालना इस मुल्क की बात हो, सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन भी इस पर आ गया है। इसकी शक्ल क्या होनी चाहिए उस पर डिस्प्यूट, क्योंकि पॉलिटिक्स इज़ ए गुड थिंग, हमने उसको बदनाम ज़माना लफ्ज़ बना दिया। ठीक है, आपसे सही कहा, आप तो अभी पैदा भी नहीं हुई थी जब हमने वो वक्त देखा हुआ है 70s का से लेट 60s का, कि जब 2 साल की 3 साल की डिग्री 7-7 साल में नहीं मिलती थी, कत्ल व गारत होते थे, मर्डर होते थे यूनिवर्सिटियों पे, यूटीज़ में, पंजाब यूनिवर्सिटी में, सिंध में, केपी में, हर जगह सिर्फ क्या कि सियासी बुनियादों पे
وہ پولیٹیکل پارٹیز شاید ان کو اسٹریٹ پاور کے طور پہ یوز کرتی تھی، اور جب ان کو شے ملتی تھی تو پھر وہ بچے، ینگ بچے ہوتے ہیں، خون جذباتی ہوتا ہے، تو بہت اس کی کاسٹ پے کی آپ، ٹھیک ہے. بٹ سیم ٹائم جو ہمارا وہ رکنے سے جو گرومنگ ہونی تھی بچوں کی، جو ہماری لیڈرشپ نکل کے آنی تھی، جس طرح بڑے بڑے ہمارے لیڈر گزرے ہیں جو کمال کی، پڑھے لکھے کم بھی ہوتے تھے لیکن وہ بڑے سنبھل کے بدل کے آپس میں مسئلے حل کرتے تھے. آج کل تو ہر کوئی ایک دوسرے قربان سے نیچے آتے نہیں، ٹھیک. تو یہ وہ میرا خیال ہے آؤٹ کم ہے، جو گیپ آ گیا. اب اس کی شکل کیا ہونی چاہیے، اس پہ ڈسپیوٹ ہے. ہم بھی سپورٹ کرتے ہیں، ایچ ای سی نے سپورٹ کیا کہ یہ ہونا چاہیے، لیکن اس کا ایک لمیٹڈ شکل کو دوسری دینی چاہیے، نان وائلنس ہونی چاہیے پریفریبلی. میں کہتا ہوں لیکن لوگ مانتے نہیں ہیں کہ اس کو نان پولیٹیکل ہو تو بہتر ہے. مقصد تو ہے نا کہ ان کی گرومنگ کریں یونیورسٹی کے باہر، کیونکہ یونیورسٹیوں میں تو اس وقت جس سپیڈ سے آگے وقت آ رہا ہے، ابھی تو کسی کے پاس ٹائم نہیں ہونا چاہیے کہ کچھ سوچے اور چیز بھی، کہ مقابلہ اتنا سخت، دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی. ابھی تک تو ہم ادھر ہی لڑے ہیں نا کہ یہ ہونا چاہیے کہ ہونا نہیں چاہیے، ٹھیک ہے. تو بالکل ایکٹیویٹی، جس طرح خاص کر وہ جو انفارچونیٹلی اس کے رکنے کا ایک اور نقصان ہوا، جو ابھی آپ نے ریفرنس ان بٹوین دا لائن قائد اعظم یونیورسٹی، اسلامک یونیورسٹی اور باقی پنجاب یونیورسٹی اس نے بتایا، جو ایتھنک بیسس پہ ہم نے گروپنگ بنا دی یونیورسٹیوں. پھر ان لوگوں نے ظلم کیا جنہوں نے ایون ان کو آئیڈینٹیفائی کر کے ان کو ایک لیجٹمیٹ شکل دے دی. آپ کا یونیورسٹی میں جا کے دیکھیں، یہ فلانا سیاسی پشت پناہی بھی کافی حاصل رہی تو ہے نا، اسی بیس پہ بنی ہے نا، کیونکہ ان کو اسٹریٹ پاور چاہیے، ان کو چاہیے آواز چاہیے، تو وہ تو ان کا اپنا ان کا مینڈیٹ ہی ہے، اسی طرف جائیں گے. لیکن ہمیں گورنمنٹ کو سوچنا ہے اور ہماری سوسائٹی کو سوچنا ہے کہ کیا چیز بہتر ہے. بالکل بچوں کی گرومنگ ہونی چاہیے، ان کے اندر لیڈرشپ کیپیسٹی ڈیولپ کرنی چاہیے، بھلے وہ کونسل کی شکل ہو بلکہ وہ یونین کی شکل ہو، لیکن کچھ اس کی حدود تعین کرنی پڑے گی کہ اس سے آگے نہیں کراس کرنا. باقاعدہ سیدھا سیدھا فائرنگ ہوتی ہے آج بھی، صرف ایتھنک بیسس پہ بھی آج کل یہ ہوتی ہے یونیورسٹی. بالکل سر. تو یہ تو بہت ڈینجرس چیز ہے، کہاں تک ہم اس کو لے کے جائیں گے. سر یہ بتائیے گا، اسلامک یونیورسٹی جو ہے اسلام آباد کی بڑی خبروں کی زد میں رہی. سپریم کورٹ میں بھی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جتنے بھی انتظامی عہدوں پہ تھے ان کو بلایا اور بڑی سخت قسم کی سرزنش بھی ہم نے دیکھی. منمانیاں بھی جو اعلیٰ عہدوں پہ تھے وہ کرتے رہے. اب تو آپ خود وہاں پہ ریکٹر ہیں، تو سر کتنا ان حالات پہ آپ نے قابو پا لیا ہے، اور اب کیا سمجھتے ہیں یونیورسٹی کا ماحول کتنا چینج ہوا ہے؟ وہ کہتے ہوتے ہیں نا، مجھے دکھا کس نے دیا اس، ٹھیک ہے. ویسے وی اپریشیٹ قاضی فائز عیسیٰ صاحب چیف جسٹس آف پاکستان نے خود اتنا پین لیا اس ایشو پہ. واقعی مسائل بہت آگے چلے گئے تھے، اتنے آگے چلے گئے تھے کہ اسٹیٹ لیول پہ ہمیں مسائل آنا شروع ہو گئے تھے، اور اس میں چند لوگوں کی پرسنل فائدے کی چکر میں ادارہ بہترین ادارہ پاکستان کا ہے انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی، اور نام بھی کیا ہے، انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی، ٹھیک ہے. اسی طرح اسلامی یونیورسٹی بہاولپور کا وہ اسلامک انٹرنیشنل اسلامی یونیورسٹی بہاولپور ہے. اسلام کے نام پہ 2 یونیورسٹیاں آپ نے بنائی ہیں، اور دونوں میں کیا کر رہے ہیں؟ پروفیسر ہماری طرح کے پروفیسر ہی ہوں گے نا، میری طرح کا کوئی ریکٹر ہی ہوگا نا، کوئی میری طرح کا چیئرمین ہی ہوگا نا، میری طرح کا کوئی وائس چانسلر ہی ہوگا. کیا کر دیا آپ نے اپنے اداروں کو؟ بہت مسائل میں ہمارے ادارے ہیں پولیٹیکلی اندر گھسے ہوئے ہیں، وہ فیکٹر جو آپ سوچ بھی نہیں سکتے. سر ان کو کنٹرول کس حد تک کر لیا آپ نے؟ ابھی آپ نے دیکھا نہیں میں کتنا مشہور ہو گیا ہوں اسلامک یونیورسٹی سے، اور کبھی کسی بیٹھک کے نام سے، کبھی کسی سے میرے خلاف پروپیگنڈے ہو رہے. تو میں نے کہا تھا کرتے جاؤ یار. پہلے مجھے فکر ہوتی تھی، میری والدہ زندہ ہوتی تھی تو، کیونکہ میرے فادر تو بچپن میں تھا، وہی میری ماں بھی تھی، باپ بھی تھا، ولی بھی تھی، سب کچھ تھی. تو مجھے تکلیف ہوتی تھی کہ میری وجہ سے میری ماں کو کوئی تکلیف نہ پہنچے. اور کوئی بھی چھاپتا تھا نا کوئی چیز، تو ماں میری اخبار بھی پڑھتی، ٹی وی دیکھتی، تو وہ ایک دم پریشان رہتی تھی کہ بیٹا تیرے بارے میں یہ لکھا ہے. وہ اللہ اپنے پاس لے گیا، اللہ ان کے درجات بلند کرے. اب میں بے فکر ہوں کہ کوئی نہیں، یہ تو سنت پوری ہو رہی ہے، میرے خلاف لکھتے رہیں. سب کو پتہ ہے میں کیا ہوں، جو مجھے جانتے ہیں ان کو پتہ ہو میں کتنا کیا ہوں، جو نہیں جانتے تو اللہ والد سے اللہ کے سامنے ٹھیک ہونا چاہیے. سر ایچ ای سی ایک خود مختار ادارہ ہے، کیا سمجھتے ہیں بیرونی مداخلت ہوتی ہے اس میں، سیاسی مداخلت ہوتی ہے کبھی تعیناتیوں کے حوالے سے، یا یونیورسٹیز کے معاملات انکوائریز کے حوالے سے کوئی پریشر سیاسی طور پر آتا نظر آتا ہے؟ روزوں پہ ایسے سوال نہیں کرتے ہوتے. دیکھیں کون سا ادارہ ہے جہاں پریشر نہیں آتا؟ کون سا ادارہ ہے جہاں پہ انٹرفیئرنس نہیں ہوتی؟ پاکستان بیرونی یا اندرونی جس کو بھی نام لے لیں،
لیکن الحمدللہ میں ایک گارنٹی سے کہہ سکتا ہوں کہ اس لیے نہیں کہ میں خود چیئرمین اتنا عرصہ رہا ہوں، بلکہ پچھلے چیئرمینوں کے دور میں بھی ہوتا ہے نا کہ آپ کو اوپر سے انسٹرکشن آئی ہے کسی نے، لیٹس سی ہمارے کنٹرولنگ اتھارٹی پرائم منسٹر ہے یا